فون پکڑ لے میں ادھر صاف کر کے بیٹھ جاؤں پکڑ ایک بار اسے کوئی ایسے پکڑ دے باہر جا باہر باہر चल लालो को अरे शाहरुख جب من چورس کے بس کی نہ گئے چھپری گیا پورا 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 هابي هوي هابي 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 ايه صوت صوتي مارا
جاي چھپری گیا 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 چھپری گیا مارو اس کے بس کی نہ اب اس کے بس کی نہ اب یہ چھپری کی وہاں چمکا دیا Check it!